السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فورتھ کلاس. کل آپ کا سبق سورہ بقرہ آیت نمبر 108 تک ہو چکا تھا. 108. آج آگے پڑھیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ود كثير من اهل الكتاب. ود دال کے اوپر تشدید ہے اس لیے اس کو دو مرتبہ پڑھا جائے گا. واو دال زبر ود دال زبر د ود کاف کے اوپر زبر ہے اس لیے اس کو کھینچیں گے نہیں. زبر زیر پیش کو جلدی پڑھیں, تھوڑا بھی نہ کھینچیں. سی یہاں زیر والے حرف کے بعد یا مدہ آیا ہوا ہے اس لیے یہاں پر یا مدہ ہوگا اور اس کو تھوڑا کھینچ کر پڑھیں گے. ود کثیر من اہل الکتاب لو یردونکم من بعد ایمانکم کفارا لو یردونکم من بعد من. یہاں پر بتلایا گیا تھا کہ جب نون ساکن کے بعد با آ جائے تو نون کو میم سے بدل کر غنہ اور اخفاء کے ساتھ پڑھیں گے. من بعد ایمانکم کفارا حسدا من عند انفسهم من بعد ما تبین لهم الحق فعفو واصفحو واصغ واو صاد زبر واصغ واصفحو حتى يأتي الله بأمره فعفو واصفحو حتى فعفو واصفحو حتى يأتي الله بأمره ان اللہ علی کل شیء قدیر واقیم الصلاۃ واقی قاف قاف یا زیر قی واقی واقیم الصلاۃ صاد کو پر کیجیے. وآتوا الزکاۃ وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارا إلا من كان هودا أو نصارا ن ص صاد کے اوپر کھڑا زبر ہے اور را کے اوپر بھی کھڑا زبر ہے اس لیے ان کو دونوں کو کھینچیے. او نصارا تلك امانيهم قل هاتوا برهانكم ان كنتم صادقين بلى من اسلم وجهه لله وهو محسن فله اجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقالت اليهود دال کے اوپر پیش ہے اس لیے اس کو کھینچیں گے نہیں. وقالت اليهود اس کو نہیں پڑھیں گے. زبر زیر پیش کا بہت خیال رکھنے کی ضرورت ہے. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء
وَهُمْ يَتْلُونَ الْكِتَابِ كَذَلِكَ قَالَ الَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ مِثْلَ قَوْلِهِمْ فَاللَّهُ يَحْكُمُ بَيْنَهُمْ فَاللَّهُ اللہ کو پر کیجئے یح یح زبر یح حان کا لیے فَاللَّهُ يَحْكُمُ بَيْنَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فِي مَا كَانُوا فِيهِ يَخْتَلِفُونَ فِيهِ يَخْتَلِفُونَ فِيهِ نہیں پڑھیں گے اس کو زیر کا خیال لکھے ہا کھچے گا نہیں چونکہ ہا کے نیچے زیر ہے اس لئے اس کو جلدی پڑھیں تھوڑا بھی نہ کھچیں فی ما کانو فیہ یختلفون ومن اظلم ومن نون ساکن کے بعد کیا آیا ہوا ہے حروف حلقی میں سے حمزہ آیا ہوا ہے اس لئے بلا غنہ کے جلد پڑھیں گے اظہار کر کے وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ أَنْ يُذْكَرَ فِيهَا اسْمُهُ وَسَعَى فِي خَرَابِهَا أُولَئِكَ مَا كَانَ لَهُمْ أَنْ يَدْخُلُوهَا إِلَّا خَائِفِينَ لَهُمْ فِي الدُّنْيَا خِزْيٌ لَهُمْ فِي الدُّنْيَا خِزْيٌ وَلَهُمْ فِي الْآخِرَةِ عَذَابٌ عَظِيمٌ وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَلِلَّهِ اللہ کو باریک پڑھیں گے وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ ان اللہ واسع علیم یہاں تک یاد کریے بس